अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाजमी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: कौन सा फूल घर में लगाने से माहौल पाकीज़ा रहता है? जवाब: गुलाब का फूल। सवाल: कौन सा पानी इस्तेमाल करते हुए मुसलमान को मौत आ जाए तो शहीद कहलाता है? जवाब: वजू का पानी। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जो धोने से गंदी हो जाती है? जवाब: पानी है। सवाल: हजरत जर्जीस किसके लिए नबी बनाकर भेजे गए? जवाब: हजरत जर्जीस मुल्क शाम के लिए नबी बनाकर भेजे गए। सवाल: पहली मुस्लिम यूनिवर्सिटी किस मस्जिद में कायम की गई थी? जवाब: मस्जिद कुबा में। सवाल: ये बताएं कि वो कौन सी मछली है जो जन्नत में जाएगी? जवाब: हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को अपने पेट में हिफाजत से रखने वाली मछली जिसका नाम नजम है। सवाल: ये बताएं कि हदीस पाक के मुताबिक कब्र का अजाब अक्सर किस वजह से होता है? जवाब: फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, कब्र का अजाब अक्सर पेशाब की वजह से होता है, यानी पेशाब की छींटों से ना बचने की वजह से। सवाल: क्या आप जानते हैं कि नमाज में दिल लगाने का वजीफा क्या है? जवाब: जो शख्स सोने से पहले 21 मरतबा या अल्लाह या गफूर या कादिर पढ़ेगा, इसका दिल जल्द नमाज की तरफ हो जाएगा। सवाल: हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम कितने साल कैद में रहे? जवाब: 7 साल कैद में रहे। सवाल: किस नबी की सबसे ज्यादा बीवियां थी? जवाब: हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की सबसे ज्यादा बीवियां थी। सवाल: हदीस की किताबें किस सदी हिजरी तक लिखी गई? जवाब: चौथी सदी हिजरी तक लिखी गई।
सवाल: हज़रत ज़िक्र अलैहिस्सलाम की ज़ौजा किस खानदान से थीं? जवाब: हज़रत ज़िक्र अलैहिस्सलाम की ज़ौजा हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के ख़ानदान से थीं। सवाल: किस ग़ज़वा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत मुबारक शहीद हुए थे? जवाब: ग़ज़वा उहद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत मुबारक शहीद हुए थे। सवाल: हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का तज़किरा कुरान मजीद में कितनी बार आया हुआ है? जवाब: हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का तज़किरा कुरान मजीद में 7 मुकामात पर आया हुआ है। मुलाहिज़ा फरमाएं सूरह अराफ, शूरा, सूरह हूद। सवाल: सूरह फतेह को लेकर कितने फरिश्ते नाजिल हुए? जवाब: सूरह फतेह को लेकर 80,000 फरिश्ते नाजिल हुए। सवाल: वो कौन कौन से नबी हैं जिन्होंने हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम को इनकी असली सूरत में देखा था? जवाब: सिर्फ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को असली शक्ल में देखा। सवाल: अल्लाह ताला के किस पैगंबर के जिस्म मुबारक को दोबारा कब्र से निकाला गया? जवाब: तूफान नूह के मौके पर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को इनकी कब्र से निकाला था। सवाल: हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के घोड़े का क्या नाम था? जवाब: हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के घोड़े का नाम जुलजिना था। सवाल: हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के बाद सबसे ज़्यादा अहादीस किस उम्मुल मोमिनीन से मरवी हैं? जवाब: हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के बाद सबसे ज़्यादा अहादीस उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी हैं। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की मौजूदगी में कितने निकाह किए? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की मौजूदगी में एक भी निकाह नहीं किया। सवाल: इस्लामी रियासत के सरबराह को खलीफा के अलावा और क्या कहते हैं? जवाब: इस्लामी रियासत के सरबराह को खलीफा के अलावा अमीरुल मोमिनीन कहते हैं। सवाल: इस्लाम का पहला तीर चलाने वाले शख्स कौन थे? जवाब:
حضرت سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص اسلام کا پہلا تیر چلانے والے تھے؟ سوال: مسجد میں کون سی چیز کھا کر جانا منع ہے؟ جواب: مسجد میں پیاز کھا کر جانا منع ہے۔ سوال: کیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی کسی مچھر نے کاٹا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی کسی مچھر نے نہیں کاٹا۔ سوال: وہ کون سی ایسی مخلوق ہے جو پوری دنیا کو پلٹ سکتا ہے؟ جواب: فرشتہ ایسی مخلوق ہے جو پوری دنیا کو پلٹ سکتا ہے اللہ پاک کے حکم سے۔ سوال: وہ کون سا جاندار ہے جس کا کھانا ہم چرا کر کھاتے ہیں؟ جواب: شہد کی مکھی ہے جس کا کھانا ہم چرا کر کھاتے ہیں۔ سوال: وہ کون سا مردہ جانور ہے جس کا گوشت کھانا حلال ہے؟ جواب: مچھلی ہے جس کا گوشت کھانا حلال ہے۔ سوال: مرد کو کیسی انگوٹھی پہننا جائز ہے؟ جواب: چاندی کی انگوٹھی ایک نگینے والی، وہ بھی جس کا وزن 4.5 ماشا سے کم ہو۔ سوال: جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو بتائیں دائیں کان میں اذان کہنی چاہیے یا بائیں کان میں؟ جواب: جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو دائیں کان میں اذان دینا اور بائیں کان میں اقامت کہنا مستحب ہے۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں شیطان کس صورت میں داخل ہوا تھا؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں شیطان بوڑھے آدمی کی صورت میں داخل ہوا تھا۔ سوال: شیطان زمین پر سب سے زیادہ کس طرف ہوتے ہیں؟ جواب: شیطان زمین پر سب سے زیادہ مشرق کی طرف ہوتے ہیں۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں جن بچوں نے پیشاب کیا وہ کتنے ہیں اور کون کون ہیں؟ جواب: وہ 5 ہے، سلیمان بن ہشام، حضرت حسن، حضرت حسین، حضرت عبداللہ بن زبیر، ابن ام قیس رضی اللہ عنہم اجمعین۔ سوال: درزی کے کام کی ابتدا کس پیغمبر نے کی تھی؟ جواب: درزی کے کام کی ابتدا حضرت ادریس علیہ السلام نے کی تھی۔
सवाल, किस अमल से शहादत का मर्तबा हासिल होता है? जवाब, बावजू रहने से शहादत का मर्तबा हासिल होता है। सवाल, दुनिया में सबसे पहली कौन सी फसल काश्त की गई थी? जवाब, दुनिया में सबसे पहले जौ की फसल काश्त की गई थी। सवाल, नूह अलैहिस्सलाम के क्या मायने हैं? जवाब, नूह अलैहिस्सलाम के मायने रोने वाला है। सवाल, वो कौन से साहब हैं जिनका बैंक अकाउंट आज भी मौजूद है? जवाब, हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु का बैंक अकाउंट आज भी मौजूद है। सवाल, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूध पीने के बाद कुल्ली करते थे? जवाब, सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा दूध नोश फरमाया तो कुल्ली की और फरमाया, इसमें चिकनाहट होती है। फ़ायदा, मालूम हुआ कि चिकनाई वाली चीज़ खाकर कुल्ली करनी चाहिए। सवाल, इंसान एक मिनट में कितनी बार पलकें झपकाता है? जवाब, इंसान एक मिनट में 25 बार पलकें झपकाता है। सवाल, ताइफ के सफर में कौन और कितने शख्स ईमान लाए? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताइफ के सफर में एक शख्स ईमान लाया और वो ईमान लाने वाला खुशनसीब बाग का मुलाजिम अदास था। सवाल, किस नबी की उम्मत पर पानी का अजाब आया था? जवाब, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की उम्मत पर पानी का अजाब आया था। सवाल, कुरान मजीद में कुल कितने मलाइका के नाम मौजूद हैं? जवाब, कुरान मजीद में कुल 7 मलाइका के नाम मौजूद हैं। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के अलावा किस माह के सबसे ज़्यादा रोज़े रखते थे? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के अलावा शबान के सबसे ज़्यादा रोज़े रखते थे। सवाल, वो कौन सा छोटा सा कलमा है जो गम और परेशानी की दवा है? जवाब,
وہ چھوٹا سا کلمہ لا حول ولا قوت الا باللہ ہے، لیکن اصل میں بہت بڑا ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ جو شخص اس کلمے کو پڑھا کرے، یہ اس کے لیے 99 دکھ، غم، فکر اور بیماریوں کی دوا ہے، جس میں سے سب سے ہلکی بیماری پریشانی ہے۔ سوال: کون سے صحابی عشرہ مبشرہ میں نہیں؟ جواب: صحابی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ عشرہ مبشرہ میں نہیں۔ سوال: ہر 40 دن بعد کس پر آزمائش آتی ہے؟ جواب: ہر 40 دن بعد مومن پر آزمائش آتی ہے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جنوں کو کہاں بسایا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام سے 8000 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے جنوں کو زمین میں بسایا تھا۔ سوال: شعیب ابی طالب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کا کتنے عرصے تک محاصرہ رہا؟ جواب: شعیب ابی طالب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کا 1 سال تک محاصرہ رہا۔ سوال: سال کو 12 مہینوں میں سب سے پہلے کس نے تقسیم کیا؟ جواب: سال کو 12 مہینوں میں مصریوں نے تقسیم کیا۔ سوال: کون سے نبی نمرود کے پردادا تھے؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام نمرود کے پردادا تھے۔ سوال: سب سے کم سورت قرآن کی کس منزل میں ہے؟ جواب: سب سے کم سورت قرآن کی پہلی منزل میں ہے۔ سوال: وہ کون سا پھل ہے جس میں جنت کے دانوں میں سے ایک دانہ ڈالا جاتا ہے؟ جواب: انار وہ پھل ہے جس میں جنت کے دانوں میں سے ایک دانہ ڈالا جاتا ہے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کو کس جن نے سجدہ کرنے سے انکار کیا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے ابلیس نے انکار کیا تھا۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تلوار وراثت میں ملی تھی، اس کا نام کیا تھا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تلوار وراثت میں ملی تھی، اس کا نام ماتوڑ تھا۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کس دین کی تبلیغ کرتے تھے؟
جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام دین حنیف کی تبلیغ کرتے تھے۔ سوال: حج کے سفر کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کتنی ازواج مطہرات تھیں؟ جواب: حج کے سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 9 ازواج تھیں۔ سوال: طوفان نوح میں بارش کا ہر قطرہ کتنا بڑا تھا؟ جواب: طوفان نوح میں بارش کا ہر قطرہ ایک مشت کے برابر تھا۔ سوال: کس وقت بسم اللہ لکھنا اور پڑھنا حرام ہے؟ جواب: خطوط لکھتے وقت بسم اللہ لکھنا اور پڑھنا حرام ہے۔ سوال: محشر میں ہر انسان کے کتنے نامہ اعمال ہوں گے؟ جواب: محشر میں ہر انسان کے 3 نامہ اعمال ہوں گے۔ سوال: کون سا فرشتہ صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتا تھا؟ جواب: حضرت اسرافیل علیہ السلام صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے تھے۔ سوال: وہ کون سا جانور ہے جو جنتی کا دوست ہے؟ جواب: وہ جانور بکری ہے جو جنتی کا دوست ہے۔ سوال: کون سی قوم ہاتھوں سے پہاڑ توڑتی تھی؟ جواب: قوم عاد ہاتھوں سے پہاڑ توڑتی تھی۔ سوال: قرآن مجید میں نام محمد کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: قرآن مجید میں نام محمد 4 مرتبہ آیا ہے۔ سوال: اسلام میں سب سے پہلے منجنیق کس جنگ میں استعمال کی گئی تھی؟ جواب: اسلام میں سب سے پہلے منجنیق جنگ اوتاس میں استعمال کی گئی تھی۔ سوال: مذہب کے کیا معنی ہیں؟ جواب: مذہب کے معنی احکام ہیں۔ سوال: اللہ پاک سارے گناہوں کو تو معاف کر دیں گے مگر ایک گناہ ایسا ہے جس کو قیامت کے دن معاف نہیں کریں گے، بتائیں وہ گناہ کیا ہے؟ جواب: اللہ پاک سارے گناہوں کو تو معاف کر دیں گے مگر ایک گناہ ایسا ہے جس کو قیامت کے دن معاف نہیں کریں گے، وہ شرک ہے۔ کسی نے کسی کو اللہ کے ساتھ شریک کیا ہو، یہ گناہ کبھی معاف نہیں ہوگا۔
سوال: مجوسی کتنے خداؤں کو مانتے ہیں؟ جواب: مجوسی دو خداؤں کو مانتے ہیں۔ سوال: خانہ کعبہ میں کون سے خلیفہ پیدا ہوئے؟ جواب: خانہ کعبہ میں حضرت علی رضی اللہ عنہ پیدا ہوئے۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے جنات کو کس دن پیدا فرمایا؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے جنات کو جمعرات کے دن پیدا فرمایا۔ سوال: کس صحابی کے اسلام قبول کرنے پر فرشتے بھی خوش ہوئے تھے؟ جواب: حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے اسلام قبول کرنے پر فرشتے بھی خوش ہوئے تھے۔ سوال: قرآن مجید میں اللہ نے رزق کا ذکر کتنی بار کیا ہے؟ جواب: قرآن مجید میں اللہ نے رزق کا ذکر 119 بار کیا ہے۔ سوال: خانہ کعبہ کا دروازہ کتنے کلو سونے سے بنایا گیا تھا؟ جواب: خانہ کعبہ کا دروازہ 300 کلو سونے سے بنایا گیا تھا۔ سوال: کون سے نبی دوبارہ زندہ ہوئے تھے؟ جواب: حضرت عزیر علیہ السلام دوبارہ زندہ ہوئے تھے۔ سوال: سامری کا نام قرآن پاک میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: سامری کا نام قرآن پاک میں 2 مرتبہ آیا ہے۔ سوال: اللہ پاک نے آسمانی کتاب زبور کس مہینے میں نازل فرمائی تھی؟ جواب: اللہ پاک نے آسمانی کتاب زبور کو 18 رمضان المبارک کے مہینے میں نازل فرمایا تھا۔ سوال: قیامت کے دن اللہ پاک کے عرش کو کتنے فرشتوں نے اٹھا رکھا ہوگا؟ جواب: قیامت کے دن اللہ پاک کے عرش کو 8 فرشتوں نے اٹھا رکھا ہوگا۔ سوال: وہ کون سا جانور ہے جو پہلے جنت میں تھا اب دوزخ میں ہوگا؟ جواب: اژدھا سانپ ہے جو پہلے جنت میں تھا اب دوزخ میں ہوگا۔ سوال: جنت سے خوشبو اور کفن کس نبی کے لیے آیا تھا؟ جواب: جنت سے خوشبو اور کفن حضرت آدم علیہ السلام کے لیے آیا تھا۔
सवाल: दुनिया में सबसे पहले ताज किस बादशाह ने पहना था? जवाब: दुनिया में सबसे पहले ताज नमरूद बादशाह ने पहना था। सवाल: किस नबी ने सबसे पहले ज़ेर नाफ के बाल काटे थे? जवाब: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले ज़ेर नाफ के बाल काटे थे। सवाल: आपको मालूम है कि हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की वलादत कत्ल हाबिल के कितने अरसे बाद हुई? जवाब: हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की वलादत कत्ल हाबिल के 5 साल बाद हुई। सवाल: हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की दुआ का जिक्र किस सूरत में किया गया है? जवाब: हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की दुआ का जिक्र सूरत मरियम में किया गया है। सवाल: उमर सानी का एजाज़ किस शख्सियत को मिला है? जवाब: उमर सानी का एजाज़ हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ को मिला है। सवाल: ज़माना नबूवत से कबल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी लड़ाई में शिरकत फरमाई या नहीं? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर्ब फिजार में शिरकत फरमाई थी मगर कताल नहीं फरमाया। सवाल: एहराम खोलने के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 63 ऊँट अपने हाथ से ज़िबा किए, बाकी 37 ऊँट किसने ज़िबा किए? जवाब: एहराम खोलने के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 63 ऊँट अपने हाथ से ज़िबा किए, बाकी 37 ऊँट हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने ज़िबा किए। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 7वीं ज़ौजा मुतहरा का दर्जा किसे हासिल हुआ? जवाब: हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 7वीं ज़ौजा मुतहरा का दर्जा हासिल हुआ। सवाल: हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम अज़वाज से ज़्यादा मोहब्बत किस बीवी से थी? जवाब: हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम अज़वाज से ज़्यादा मोहब्बत थी। सवाल: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को किसने गिरफ्तार करवाया था? जवाब: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को एक हवारी ने गिरफ्तार करवाया था। सवाल: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जिस हवारी ने गिरफ्तार कराया था इसका नाम क्या था? जवाब: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जिस हवारी ने गिरफ्तार कराया था इसका नाम यहूदा था।
سوال: کیا حضرت آدم علیہ السلام کے ہاں ہر بار جڑواں بچے پیدا ہوتے تھے؟ جواب: جی ہاں، حضرت آدم علیہ السلام کے ہاں ہر بار جڑواں بچے پیدا ہوتے تھے۔ سوال: کون سی آواز شیطان کی اذان ہے؟ جواب: موسیقی کی آواز ہے، اور گانا بجانے کا کام سب سے پہلے شیطان نے ایجاد کیا، یعنی گانے بجانے کا موجود اور بانی شیطان ہے، اور یہ شیطان کی منادی اور اذان ہے جس کے ذریعے وہ لوگوں کو بلاتا ہے اور گمراہی کے جال میں پھنساتا ہے۔ قرآن و حدیث میں گانے بجانے کی سخت ممانعت اور وعید بیان ہوئی ہے، بلکہ قیامت کی نشانیوں میں سے گانا بجانا بھی ایک نشانی ہے۔ سوال: گھر کا کون سا کام کرنے سے دل کی بیماریاں دور ہوتی ہیں؟ جواب: کپڑے دھونے سے تحقیق کے مطابق جو لوگ ہاتھ سے کپڑے دھوتے ہیں ان کا دل مضبوط ہوتا ہے اور دل کی اکثر بیماریوں سے بھی نجات ملتی ہے۔ سوال: ہفتے میں کتنے دن ہم بستری کرنے سے انسان صحت مند رہتا ہے؟ جواب: ہفتے میں 3 دن ہم بستری کرنے سے انسان صحت مند رہتا ہے۔ سوال: 8 ہجری میں فتح مکہ کے بعد شوال میں کون سا غزوہ پیش آیا؟ جواب: 8 ہجری میں فتح مکہ کے بعد شوال میں غزوہ حنین پیش آیا۔ سوال: سب سے پہلے سبحان اللہ کس ہستی نے کہا اور کیوں کہا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے سبحان اللہ کہا اور جب ان میں روح پھونکی گئی۔ سوال: میدان کربلا میں شہید ہونے والے سب سے پہلے بزرگ کا نام کیا تھا؟ جواب: میدان کربلا میں شہید ہونے والے سب سے پہلے بزرگ کا نام حضرت ابن مظاہر رضی اللہ عنہ تھا۔ سوال: دوزخ میں دوزخی کو ایک دن میں کتنی بار جلایا جائے گا؟ جواب: دوزخ میں دوزخی کو ایک دن میں 70,000 بار جلایا جائے گا۔ سوال: سب سے بزرگ فرشتے کون سے ہیں؟ جواب: سب سے بزرگ فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام ہیں۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔